اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونی گوترس دورہ پاکستان میں ہے. اس کے دورے کے بارے میں مزید گفتگو کرتے ہیں ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی سے. عائشہ فاروقی صاحبہ, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. یو این سیکرٹری جنرل انتونی گوترس کے کامیاب دورے کے متعلق بتائیے گا. یو این سیکرٹری جنرل کا دورہ پاکستان انتہائی مفید اور انتہائی مثبت رہا. پچھلے تین دنوں میں انہوں نے بہت ہی امپورٹنٹ میسیجز بھی دیے, اور تمام ہماری جو لیڈرشپ ہے ان کے ساتھ جو تفصیلی مذاکرات ہوئے ہیں, ان مذاکرات میں انہوں نے جو پاکستان کے نظریے کے مطابق امپورٹنٹ ایشوز ہیں, جموں اینڈ کشمیر کا معاملہ, افغان پیس پروسیس, افغان ریفیوجیز کا معاملہ, پیس کیپنگ کے حوالے سے, اور کرتارپور کوریڈور کا دورہ آج ہوا ہے, اس کے حوالے سے بہت ہی اچھا اور مثبت دورہ رہا ہے ہمارے لحاظ سے. اس دورے میں جو پاکستان ایک امن کے دائی اور پارٹنر فار پیس کی شناخت پاکستان کو حاصل ہے, اس کو تقویت ملی ہے. یو این سیکرٹری جنرل نے اپنے کئی بیانات میں, کانفرنس آن افغانستان میں بھی, بائی لیٹرل ٹاکس میں بھی, پریس ٹیک آؤٹ میں بھی, انہوں نے پاکستان کے کانٹریبیوشن ٹورڈز گلوبل پیس اینڈ سیکیورٹی, افغانستان میں امن قائم کرنے کے حوالے سے, یو این پیس کیپنگ میں پاکستان کے کانٹریبیوشن, اور پاکستان نے جس کھلے دل سے اور جنروسٹی کے ساتھ اپنے افغان بہنوں اور بھائیوں کی مدد کی ہے چار دہائیوں میں, اس کا ذکر کیا ہے, اس کی پذیرائی کی ہے, اور دنیا کو یہ یاد دلایا ہے کہ پاکستان کے کانٹریبیوشن کو جو اہمیت اور جو پذیرائی ملنی چاہیے تھی وہ نہیں ملی, اور دنیا کو پاکستان کو ایک مختلف پیرائے سے دیکھنے کی ضرورت ہے. جی, یو این سیکرٹری نے پاکستان کے امن کے لیے کاوشوں کو سراہا. بہت شکریہ عائشہ فاروقی صاحبہ آپ کے وقت کا.